अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है अभी कुछ फूल खिलने हैं। किस्त नंबर 10। सदफ ऐसे बता रही थी जैसे इसके नज़दीक ये बहुत मामूली बात हो। ज़रका मैडम ने इसे शुरू दिन से अपनी बहू तस्लीम नहीं किया था। सो वाट, शाहवेज तो इसकी जुल्फ़ों का असीर था और इसके लिए यही बहुत था। खाना सर्व किया जा रहा था। शाहवेज के साथ मेहमानों को अटेंड करती वो सारी तकरीब पर छाई हुई थी। बेशकीमत ब्लैक डिनर सूट में मलबूस शाहवेज को इसके साथ देखकर शहवार को बेसाख्ता हूर के पहलू में लंगूर वाली मिसाल याद आ गई। खाने के बाद वो यूं ही उठकर घर का जायज़ा लेने की खातिर चहलकदमी करती कार्डवेयर पार कर गई। बेहद कीमती साजो सामान से सजा वो महल शीशे से बना लगता था। लगता है साली साहिबा को खाना पसंद नहीं आया। कुछ और आर्डर करूं आपके लिए? वो ग्लास वाल के पार खूबसूरत लान का मंजर देखने में इस कदर महव थी कि अकब से आती शाहवेज की आवाज़ सुनकर उछल ही तो पड़ी। इसकी घबराहट पर वो अजीब सा मुस्कुराया। शहवार को न इसकी मुस्कुराहट अच्छी लगी न आंखें। वो सूरज से 2 कदम पीछे हटी थी। गैर महसूस अंदाज में शेफून का बारीक दुपट्टा दोनों कंधों पर अच्छी तरह फैला लिया। ऐसी बात नहीं है शाहवेज भाई, मैं खाना खा चुकी हूँ। वो जबरन मुस्कुराई। चलो तुम कहती हो तो मान लेते हैं। वैसे तुम सदफ की बहन बिल्कुल नहीं लगती, मुख्तलिफ हो इससे। तुम्हारी जैसी लड़कियां तो शायद अब इस दुनिया में कम होती जा रही हैं। 1000 सदफ जैसियों के दरमियान बिल्कुल अलग। शहवार का तनफ़ुस तेज़ हुआ था। एक्सक्यूज़ मी। चेहरे पर नागवारी लिए वो इसके पहलू से निकलकर तेज़ तेज़ कदमों से चलती अम्मा और दादी के सर पर जा खड़ी हुई। अगर आप लोगों का अभी यहाँ रुकने का इरादा है तो बता दें, मैं खुद ही चली जाती हूँ। नहीं नहीं, हम भी बस अब उठ ही रहे थे। वो सदफ कह रही थी ड्राइवर छोड़ आएगा तो। अम्मा ने पिस्ता फ्लोर आइसक्रीम का कप मेज़ पर रख दिया था। पिस्ता फ्लोर आइसक्रीम बहुत मज़ेदार थी। दादी ने मज़े ले लेकर खाई। शहवार ने ऐसी जल्दी मचाई कि सदफ को मजबूरन ड्राइवर को गाड़ी निकालने का कहना पड़ा और दादी को पिस्ता फ्लोर आइसक्रीम का कप मेज़ पर रखना पड़ा। क्या बचपना है शहवार, घर कहीं भागा थोड़ी जा रहा है। अभी तो मौसीकी का प्रोग्राम शुरू होना है। हमारे यहाँ तो ऐसी तकरीबात रात गए तक चलती हैं। अभी सिर्फ 12 ही तो बजे हैं। हमारे यहाँ इस वक्त आधी रात का वक्त होता है। शहवार जताकर कहती सबसे पहले गाड़ी में बैठ गई थी। वो एक अलग जहां था, ख्वाबनाक सा, जिसे वो खुली आंखों से देख आई थी, छू आई थी, महसूस कर आई थी। और अब बंद आंखों के पार भी एक बार फिर वही जहां आबाद हो गया था, जहां रोशनियां थीं, मुस्कुराहटें, बेफिक्री। तो फिर ये तय है, अगर पैसा हाथ में ना हो तो ज़िंदगी का दामन तंग पड़ने लगता है। बेसुकूनी, नाउमीदी और झिंझलाहट। ओफो, इससे तो अच्छा था वहाँ ना ही जाती। इसने झिल्लाकर करवट ली। सामने सबकतगीन किसी मामूल की तरह लैपटॉप पर अपना काम में मसरूफ़ था। इसे बेइख्तियार शाहवेज याद आ गया। इसकी आंखें, इसकी मुस्कुराहट और वो क्या कह रहा था। इसे सदफ के इंतखाब पर अफसोस हुआ। ऐसे दिलफेंक, नज़रबाज और नाशुक्र इंसान की खातिर इसने सबकतगीन को ठुकराया था। एक ही छत तले रहने के बावजूद जिसने कभी ज़बरदस्ती का इस्तेहकाक नहीं जताया, और हक जताता भी तो क्यों। मैं कौन सा इसके दिल की ख्वाहिश बनकर इसकी ज़िंदगी में आई हूँ। इसकी आंखों में पानी भरने लगा। ख्याल की रूह पलटी।
صدف کے ساتھ شاویز کو دیکھ کر اگر حور کے پہلو میں لنگور کی مثال تازہ ہو سکتی ہے تو اسے سبکتگین جیسے شاندار انسان کے ساتھ دیکھ کر بھی تو لوگ کچھ سوچتے ہوں گے۔ کشادہ پیشانی، مغرور ناک، نقشہ اوپر سے اس کا لیا دیا انداز مقابل کو اپنی حد میں رکھتا۔ کوئی پریشانی ہے در؟ اس نے پیار سے کہہ کر اس کی نظروں کا ارتکاز محسوس کر کے وہ سر اوپر اٹھائے پوچھ رہا تھا۔ شہوار گڑبڑائی، پھر نفی میں سر ہلایا۔ میری ساری پریشانی تم ہو سبکتگین ظفر۔ اس نے کروٹ بدل لی۔ آج تو بیڈ کا نرم گدا بھی جسم کو کاٹ رہا تھا۔ موسم بدلا تو پھپھو کے کچن گارڈن کے اطراف اگے کینو کے پودوں پر بور آ گیا۔ کھٹی میٹھی سی مہک چاروں اور مہکنے لگی تھی۔ انہوں نے چھوٹے سے باغیچے میں تمام موسمی سبزیاں اگا رکھی تھیں۔ ایک طرف لیموں اور انار کا پودا تھا اور دوسری طرف امرود، جہاں سارا دن گلہریاں اچھلتی کودتی رہتیں۔ صحن کے بیچوں بیچ مضبوط تناور جامن کا درخت سر اٹھائے کھڑا تھا۔ پھپھو کی دیکھا دیکھی اس نے ان پودوں کا خیال رکھنا شروع کر دیا تھا۔ آج وہ ساتھ والی پروین خالہ کے ساتھ گروسری لینے بازار گئی ہوئی تھیں۔ شروع میں سبکتگین انہیں مہینے بھر کا سودا سلف اکٹھا لا دیتا تھا، لیکن اب وہ بہت مصروف ہو گیا تھا۔ صبح کا گیا رات گئے واپس آتا، تب تک شہوار سو چکی ہوتی۔ رات کو جب کبھی اس کی آنکھ لمحہ بھر کے لیے کھلتی، وہ اسے اپنی مخصوص کرسی پر لیپ ٹاپ پر کام کرتا دکھائی دیتا۔ نہ جانے وہ سوتا کب تھا۔ اس نے گھر گروی رکھ کر بینک سے قرض لیا تھا اور چند مخصوص دوستوں کے تعاون سے اپنی اکیڈمی کھول لی تھی۔ اکیڈمی کے لیے عمارت کرائے پر لی اور اللہ کا نام لے کر کام شروع کر دیا۔ دن رات کی انتھک محنت اور لگن رنگ لانے لگی تھی۔ وہ شروع سے مختلف اکیڈمیوں اور ٹیوشن سینٹرز میں پڑھاتا رہا تھا۔ کالج یونیورسٹی کے طلباء کے لیے سر سبکتگین کا نام نیا نہیں تھا۔ ایک نئی راہ کھل رہی تھی۔ راستہ ناہموار اور دشوار سہی، لیکن وہ اپنے قدم جما رہا تھا۔ اس روز کاشف اچانک ابا کو لے آیا۔ پیچھے اماں اور دادی بھی تھیں۔ وہ خوشی سے ابا کا مسکراتا چہرہ دیکھتی بھاگتے ہوئے ان سے لپٹ گئی۔ حادثے کے بعد آج وہ پہلی بار یہاں آئے تھے۔ بیٹی کی محبت آخر تمہیں یہاں کھینچ ہی لائی۔ تشکر کے احساس سے لبریز پھپھو کی آنکھوں میں نمی سی چمکی تھی۔ سبکتگین اس وقت گھر پر ہی تھا۔ ہاں بھائی برخوردار، بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک مزید کامیابیاں سمیٹنا نصیب کرے۔ انہوں نے پھلوں اور مٹھائی کے شاپر میز پر رکھ دیے تھے۔ شہوار کچن میں چائے بنا رہی تھی جب سبکتگین باہر سے سامان لے آیا۔ تم چائے ڈالو جب تک۔ شہوار نے حیرت سے اسے دیکھا جو اس کے قریب بیٹھ کر پلیٹوں میں سموسے، رول، بسکٹ اور کیک نکالنے لگا تھا۔ چائے؟ اس نے ایک دم سر اوپر اٹھا کر اسے دیکھا تو خجل سی ہوئی۔ چائے کپوں میں ڈالنے لگی۔ سبکتگین کی نگاہوں سے اس کے ہاتھوں کی لرزش مخفی نہیں رہی تھی۔ دونوں ایک ساتھ چائے اور دیگر لوازمات کی ٹرے اٹھائے کچن سے باہر نکلے تھے۔ دادی کی دور پار کی بھانجی شمسا کی بیٹی کے لیے کاشف کا رشتہ ڈالنے جانا تھا۔ دادی اور اماں کو تو نگین بہت پسند تھی۔ کاشف نے سعادت مندی سے فیصلے کا اختیار ان کے ہاتھ پر رکھ دیا تھا۔ سبکتگین کی کال آئی تو وہ معذرت کرتا اٹھ کر گھر سے باہر چلا گیا تھا۔ سوچا تھا تم بہنیں ساتھ چلو گی تو بات پکی کر آئیں گے، لیکن وہ صدف تو ہمارا فون نہیں اٹھاتی۔ ہفتہ بھر سے زیادہ ہو گیا ہے، اس کی کوئی خیر خبر نہیں۔ ویسے بھی وہ کہاں اس پرانے محلے میں ہمارے ساتھ جانے پر رضامند ہوگی۔ اونچے گھر میں بیاہ کیا ہو گیا، اس کی ناک تلے کچھ سماتا ہی نہیں۔ اماں بول رہی تھیں۔ شہوار نے ساتھ چلنے کی حامی بھر لی۔ اگلے روز اماں اور دادی کے ساتھ ٹیکسی میں بیٹھنے سے پہلے اس نے ایک بار پھر صدف کا نمبر ملایا، لیکن اس کا نمبر ابھی تک بند جا رہا تھا۔
شہوار گہری سانس بھرتی ٹیکسی میں بیٹھ گئی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر ڈرائیور کے ساتھ بیٹھے کاشف کا چہرہ بیک ویو مرر کے آئینے میں دیکھا تو وہ سوالیہ انداز میں ابرو اچکا کر اسے دیکھنے لگا۔ ویر میرا گھوڑی چڑھیا، شہوار گنگنائی۔ کاشف ہنس دیا تھا۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔